सल्तनत में चमके रोशनी, परियों की दुनिया है कितनी हंसी। सुनहरी परों वाली आई फराह, खुशियों से भर गई सारी जमीन। ओ ओ ओ जादू की रानी, ओ ओ ओ सबकी दिल जानी। नूरानी सल्तनत नाम का एक जादुई परियों का मुल्क था। इस सल्तनत के बादशाह सुल्तान ज़ोरान अपनी इंसाफ पसंदी के लिए मशहूर थे। उनके साथ बेटियां थीं जो अपनी खूबसूरती और जादुई ताकतों की वजह से पूरे आलम में जानी जाती थी। मगर इन सब से मुनफरिद और हैरत अंगेज 7वीं शहजादी फराह थी। फराह आम परियों जैसी नहीं थी। जब वो पैदा हुए तो पूरे नूरानी मुल्क में सोने के फूलों की बारिश हुई। इसके सबसे खास बात ये थी कि जब भी वो खुश होकर अपने पर हिलाती या रक्स करती, इसके वजूद से खालिस सोने के ज़र्रात झड़ते थे। जहाँ उसके कदम पड़ते वहाँ की मिट्टी सुनहरी हो जाती और उसकी आवाज में ऐसा जादू था कि मुरझाए फूल भी दोबारा खिल उठते। सुल्तान ज़ोरान और मलिका ज़ीनत फराह से बेहद मोहब्बत करते थे, मगर यही मोहब्बत उसके 6 बड़ी बहनों के दिलों में हसद भर रही थी। ज़ारा, मायरा, सारा, कायना, आयत और ज़ोया हमेशा इस बात से जलती थी कि महल में हर कोई सिर्फ फराह की ही तारीफ करता है। उन्हें लगता था कि फराह की चमक ने उनकी अपनी अहमियत खत्म कर दी। एक रात सुल्तान ने मलिका से कहा, फराह अब 16 वर्ष की होने वाली है और वही इस सल्तनत की हकीकी वारिस है। उसके पास वो मुकद्दस ताकत है जिससे वो किसी भी पाक दिल इंसान की 3 ख्वाहिशें पूरी कर सकती है। ये बात ज़ारा ने छुप कर सुन ली। उसने फौरन अपनी बहनों को जमा किया और कहा, अगर फराह मलिका बन गई तो हम हमेशा उसके साए में रह जाएंगे। हमें इसे रास्ते से हटाना होगा। उन्होंने फैसला किया कि फराह को कत्ल नहीं करेंगे, बल्कि उसे काली खाई में फेंक देंगे, जहां से आज तक कोई परी वापस नहीं आई थी। अगले चंद दिनों तक बहनों ने फराह के साथ मोहब्बत का ड्रामा किया। वो इसके साथ बागों में खेलती रहीं और एक दिन उसे नीले गुलाब दिखाने के बहाने सल्तनत की सरहद से बाहर ले गईं। वो सब एक खौफनाक मुकाम पर पहुंची जहां जमीन फटी हुई थी और नीचे से स्याह धुआं निकल रहा था। ये काली खाई थी। इससे पहले कि फराह कुछ समझ पाती, उसकी बहनों ने उसे धक्का दे दिया। फराह चीखती हुई अंधेरी गहराइयों में जा गिरी। वो एक पथरीली जगह पर गिरी। उसके सुनहरी पर खाक से भर गए थे और उसकी रोशनी मद्धम पड़ गई थी। वो रोते हुए बोली, मेरी बहनों ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? तभी अंधेरों में 2 जलती हुई आंखें नमूदार हुई। एक खौफनाक परी उसके सामने आई। उसका नाम ज़ल्मा था। उसके पर कटे हुए थे और आधा जिस्म स्याह हो चुका था। ज़ल्मा ने कहा, एक और खूबसूरत खिलौना यहाँ मजे लेने आया है। मगर जब उसने फराह के गले पर सुनहरे सितारे का निशान देखा तो उसकी आंखों में उदासी भर गई। तुम वो परी हो जो लोगों की ख्वाहिश पूरी करती है। मैं भी कभी तुम्हारी जैसी थी। मुझे भी हसद करने वालों ने इसी खाई में फेंक दिया था। फराह की चमक सबसे निराली, हर दिल पर इसकी थी रखवाली, लेकिन बहनों के दिल में छुपी जलती हुई एक आग काली। ओ, हंस की कहानी, ओ दिल की वीरानी। जब वो नाचे सोना बरसे, सब इसकी तारीफें करते।
فرحہ کو زلمہ پر ترس آیا۔ تب زلمہ نے اسے بتایا، صرف ایک راستہ ہے، تمہیں انسانوں کی دنیا میں جانا ہوگا۔ جو انسان تمہیں سب سے پہلے دیکھے گا، تمہیں اس کی 3 خواہشیں پوری کرنی ہوں گی۔ اگر اس کی کسی خواہش میں تمہاری بھلائی شامل ہوئی تو تم آزاد ہو جاؤ گی، ورنہ 7ویں دن پتھر کی مورتی بن جاؤ گی۔ زلمہ نے ایک جادوئی جڑی بوٹی فرحہ کو دی اور وہ روشنی کے گولے میں تبدیل ہو کر زمین پر جا پہنچی۔ جب فرحہ نے آنکھیں کھولی تو وہ سمندر کنارے ریت پر پڑی تھی۔ اب وہ ایک عام انسانی لڑکی بن چکی تھی۔ تبھی ایک نوجوان مچھیرا آریان وہاں آیا۔ اس نے فرحہ کو دیکھا اور اس کی مدد کی۔ آریان ایک غریب مگر نیک دل انسان تھا۔ وہ فرحہ کو اپنی چھوٹی سی جھونپڑی میں لے گیا۔ فرحہ نے محسوس کیا کہ اس کے پاس دولت نہیں مگر دل کا سکون بہت ہے۔ کچھ دیر بعد فرحہ نے آریان سے کہا، میں تمہاری 3 خواہشیں پوری کر سکتی ہوں۔ آریان نے ہنستے ہوئے کہا، اگر ایسا ہے تو میری پہلی خواہش یہ ہے کہ میری ٹوٹی کشتی ایک عظیم جہاز بن جائے۔ اگلی صبح واقعی اس کی کشتی ایک شاندار جہاز میں بدل چکی تھی۔ آریان حیران رہ گیا۔ وقت گزرتا گیا اور دونوں کے درمیان محبت پیدا ہونے لگی، مگر ایک لالچی زمیندار ٹھاکرو کرم سنگھ کو جب فرحہ کی طاقت کا پتہ چلا تو اس نے اسے حاصل کرنے کی سازش شروع کر دی۔ 5ویں دن فرحہ کی حالت خراب ہونے لگی۔ اس کا جسم آہستہ آہستہ پتھر بن رہا تھا۔ آریان نے اپنی دوسری خواہش مانگی، میرا یہ چھوٹا سا گھر ایک محل بن جائے اور میرے پاس اتنی دولت ہو کہ میں فرحہ کی ہر ضرورت پوری کر سکوں۔ پلک جھپکتے ہی جھونپڑی محل میں بدل گئی، مگر فرحہ بھی کمزور ہوتی گئی۔ 7ویں دن فرحہ کا آدھا جسم پتھر بن چکا تھا۔ ٹھاکر اپنے آدمیوں کے ساتھ محل پر حملہ کرنے پہنچ گیا۔ تب آریان کو احساس ہوا کہ اس نے تب صرف اپنے لیے خواہش مانگی۔ وہ فرحہ کے پاس گیا اور بولا، فرحہ، میری آخری خواہش سنو۔ میں چاہتا ہوں کہ مکمل طور پر تم ٹھیک ہو جاؤ، تمہاری ساری جادوئی طاقتیں واپس آ جائیں اور تم خوش رہو۔ جیسے ہی اس نے الفاظ کہے، پورا محل سنہری روشنی سے بھر گیا۔ فرحہ کا پتھر بنا ہوا جسم دوبارہ زندہ ہو گیا۔ اس کے روشن سنہری پر واپس آ گئے، پہلے سے بھی زیادہ طاقتور۔ ٹھاکر اور اس کی آدمی خوف سے بھاگ گئے۔ اس کے بعد فرحہ آریان کو ساتھ لے کر نورانی سلطنت واپس گئی۔ وہاں اس نے کالی کھائی پر سنہری جادو برسایا اور زلمہ کا بھی جادو ٹوٹ گیا۔ وہ دوبارہ خوبصورت پری بن گئی۔ جب فرحہ محل واپس پہنچی تو اس کی بہنیں شرمندہ ہو کر اس کے قدموں میں گر پڑیں۔ فرحہ نے انہیں معاف کر دیا۔ آخر کار فرحہ نورانی سلطنت کی ملکہ بن گئی اور سلطان نے آریان کو انعام دینا چاہا۔ آریان نے کہا، مجھے سونا چاندی نہیں چاہیے، میں صرف فرحہ کا ہمسفر بننا چاہتا ہوں۔ سلطان نے اپنی جادوئی چھڑی گھمائی اور آریان کے کندھوں پر سفید اور سنہری پر نکل آئے۔ اب وہ بھی ایک پری انسان بن چکا تھا۔ فرحہ اور آریان ہمیشہ کے لیے ایک ساتھ آسمانوں کی بلندیوں میں اڑ گئے اور کبھی کبھی اسی سمندر کنارے واپس آتے جہاں ان کی محبت کی کہانی شروع ہوئی تھی۔ سبسکرائب کرو، بیل بھی دباؤ، ہو چچی تال نیچر کے ساتھ فن بڑھاؤ، نیا ویڈیو مس نہ کرو۔ ارے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا آپ نے؟ کالز جلدی کریں، سبسکرائب بٹن دبائیں ورنہ میں سچ میں ناراض ہو جاؤں گی۔